बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। मोहतरम अजीज दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम पेश करने जा रहे हैं एक ऐसा वाकया जिसे सुनकर आप हैरान हो जाएंगे। ये वाकया है एक अल्लाह वाले और एक गरीब मोची का, जो बहुत ही गरीब था। अल्लाह वाले ने ऐसा क्या अमल बताया जिसे करके वो मोची इस शहर का एक अमीर तरीन आदमी बन गया। ये वाकया बहुत ही फायदेमंद होने वाला है, इसलिए मेरी आपसे गुजारिश है कि इस वाक्य को मुकम्मल तौर पर समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें। मोहतरम नाज़रीन, बरकत के घने दरख्त के नीचे एक मोची अपना काम किया करता था। फटे पुराने बस्ते सिता और जूते मरम्मत करता। फिर कहीं जाकर उसे इतने पैसे मिलते कि वो अपना और अपने बच्चों का पेट भर सकता था। मोची बहुत गरीब था मगर दिल का सादा और अमीर था। वो अपने साथ सुबह एक रोटी लेकर आता और दोपहर में वो रोटी पानी के साथ खाकर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता। रोटी का एक टुकड़ा लेकर वो छोटे छोटे टुकड़े चिड़ियों को डाल देता। चिड़ियां दरख्तों के पास आकर चू चू करते हुए रोटी के वो टुकड़े खा लेती और फिर उड़ जाती। खाना खाकर और चिड़ियों को खिलाकर थोड़ी देर के लिए बरगद के दरख्त के नीचे आराम करता और फिर नमाज पढ़कर अपने काम में मसरूफ हो जाता। एक दिन एक अल्लाह वाले अपना जूता मरम्मत करवाने उनके पास आए। उन्होंने सर पर टोपी पहनी हुई थी और हाथ में एक तस्बीह पकड़ी हुई थी। इस वक्त मोची खाना खाकर टुकड़े चिड़ियों को डाल रहा था। अल्लाह वाले ने देखा कि रूखी सूखी रोटी से भी एक टुकड़ा चिड़ियों के लिए बचाता है और फिर हाथ उठाकर अल्लाह का शुक्र अदा भी करता है। अल्लाह वाले ने इस मोची से कहा कि ओ मियाँ, तुम सूखी रोटी खाकर भी अल्लाह का शुक्र अदा करते हो, जबकि इस दुनिया में कितने ऐसे लोग हैं जो अच्छे अच्छे खाने और फल खाकर भी अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करते। आखिर आप क्या हैं? मोची ने कहा, मैं किसी से कम नहीं हूँ। अल्लाह ताला ने मुझे सबसे बड़ी दौलत सेहत अता की है। सेहत ना हो तो इंसान कुछ नहीं कर सकता। मेरे हाथ पांव सलामत है, काम कर सकता हूँ और सब्र की दौलत तो मेरे पास है। फिर मैं अल्लाह ताला का शुक्र अदा क्यों ना करूँ? ये चिड़ियाँ मेरी पड़ोसी हैं, इनका भी हक है। मैं पड़ोसी का हक एक निवाले से ही अदा करता हूँ। इससे मेरा कुछ नहीं जाता, इससे मेरा कोई नुकसान नहीं होता, बल्कि इसकी चूचू से और इसकी रहमत से मेरी और रोजी बढ़ जाती है। अल्लाह वाले ये सुनकर बहुत खुश हुए। इन्हें कुरान पाक की चंद आयत पढ़ी। मोची ने वो तमाम आयत अदब से सुनी और कहा, इन आयत का मतलब मुझे भी समझा दीजिए। तो अल्लाह वाले ने कहा, आयत का मतलब है, ए मेरे अल्लाह, बादशाही का मालिक तू ही है। जिसको चाहे बादशाही दे दे और जिसको चाहे इज्जत दे दे और जिसको चाहे जिल्लत दे दे। तेरे ही हाथ में भलाई है, बेशक हर चीज पर कादिर है। मोची ने अल्लाह वाले का जूता मरम्मत करते हुए कहा, मैं आपसे मजदूरी नहीं लूंगा, आप मुझे चंद आयत याद करवा दें, मैं जबानी पढ़ना चाहता हूँ। अल्लाह वाले ने मोची को चंद आयत याद करवाई और सलाम करके चले गए। इस मोची को बहुत खुशी थी कि आज उसने एक बहुत अच्छा सौदा किया था। उसे जब भी वक्त मिलता वो ये आयत पढ़ता और ये आयत उसको इतनी प्यारी लगती कि वो प्यारी चिड़ियों को भी झूम झूम कर सुनाता। चिड़िया जब भी चू चू करती तो वो कहता कि तुम्हें भी आयत याद हो गई। इसी तरह कई दिन गुजर गए और काफी दिन तक कोई भी जूते मरम्मत करवाने नहीं आया। मोची के पास थोड़े से पैसे थे जिनका वो आटा लेकर आ गया। कुछ दिन के लिए तो खाने का इंतजाम हो गया, लेकिन इसके पास कोई भी ग्राहक नहीं आता। काम इसका खत्म हो चुका था, आटा भी खत्म हो चुका था। चिड़िया भी रोटी का इंतजार करते हुए चली गईं। मोची ने कई दिन सिर्फ पानी पिया। उसे भूख लगती तो वो पानी पी लेता और उसको अपने बीवी और बच्चों की भी फिक्र थी। शाम को थका हारा घर आया। घर में कोई अनाज नहीं था, सब भूखे पेट ही सो गए थे। इसी हालत में 2 दिन गुजर गए। पानी के सिवाय इनके पेट में कुछ भी नहीं था। वो भूख से निढाल हो गए थे। घर में कोई ऐसी चीज मौजूद नहीं थी जिसे बेचकर आटा या खाना या कोई चीज ला सके। मोची की बीवी रोने लगी और कहने लगी कि ये बच्चे मर जाएंगे। 4 दिन से इनके पेट में एक भी निवाला नहीं गया। इन बच्चों का क्या कसूर है? सामने वाले के घर जाओ, वहाँ पर आज दावत है, उनसे कुछ मांग लो। वहाँ देखे पक रही हैं, तुम पड़ोसी से थोड़ा सा खाना या पैसे ले आओ ताकि इन बच्चों का पेट भर जाए। मोची उदास बैठा था, कहने लगा, ए नेक बख्त, सामने वाला पड़ोसी बड़ा घमंडी है और मगरूर है। मैं किसी का एहसान नहीं लेना चाहता, मगर मुझसे इन बच्चों की हालत देखी नहीं जा रही। मुझे इस पड़ोसी से कोई उम्मीद तो नहीं है, फिर भी अगर तुम कहती हो तो मैं चला जाता हूँ। हो सकता है अल्लाह ताला इसके दिल में रहम डाल दे
موچی اپنا پڑوسی کے پاس گیا، اس کو سلام کیا اور اس سے کہا 4 دن کی بھوک نے مجھے مجبور کر دیا ہے کہ میں اپنے بچوں کے لیے آپ سے مانگنے آیا ہوں، یا کم سے کم مجھے کھانا دے دیں یا کچھ پیسے ادھار دے دیں، جیسے ہی میرے پاس آئیں گے میں آپ کو لوٹا دوں گا۔ آپ کو یقین نہ آئے تو آپ میرے گھر چل کر دیکھ لیں، مگر آج ان کو کھانا نہ ملا تو بچے مر جائیں گے۔ پڑوسی نے ہنستے ہوئے کہا تو بڑا چلاک ہے، گھر کے باہر دیگے پکتے ہوئے دیکھ کر تو نے سوچا ہوگا کہ کیوں نہ کھانا مانگ لوں، کھانا لا کر مزے سے اڑاؤں گا۔ وہ آدمی کہنے لگا چل جا، محنت کر، پیسے کما، محنت کے پیسے کمانا بہت مشکل کام ہے، میں نے بھی بہت محنت کی ہے تب جا کر یہ گھر بنایا ہے، تجھ جیسے مفت خورے پر پیسے ضائع کیوں کروں، جا جا بھاگ جا یہاں سے۔ اس نے اپنے نوکروں کو بلایا اور موچی کو دھکے دے کر گھر سے باہر نکال دیا۔ موچی میں طاقت تو تھی نہیں، بلکہ وہ زمین پر گر پڑا۔ جیسے ہی زمین پر گرا تو پتھر سے پیشانی ٹکرا گئی اور خون بہنے لگا۔ جیسے تیسے کر کر اٹھا اور مسجد کی طرف چل دیا۔ اس کے اندر اس حال میں گھر جانے کی ہمت نہیں تھی، بچے تو کھانے کی آس میں بیٹھے تھے، باپ کا انتظار کر رہے تھے۔ مسجد میں جا کر وہ رونے لگا، پیشانی صاف کی، وضو کرا اور نماز پڑھنے لگا، پھر دعاؤں میں رو رو کر اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگنے لگا۔ روتے ہوئے کہنے لگا اے میرے اللہ، بادشاہی کا مالک تو ہی ہے، جسے چاہے عزت دے، جسے چاہے ذلت دے، تیرے ہی ہاتھ میں بھلائی ہے، تو ہر چیز پر قادر ہے۔ وہ موچی بیچارہ روتا جا رہا تھا اور آیات پڑھتا جا رہا تھا۔ اتنے میں مسجد میں ایک آدمی آیا۔ اس نے موچی کی زبان سے جب یہ الفاظ سنے، اس کے دل پر بہت گہرا اثر ہوا۔ اس آدمی نے موچی سے کہا کہ میں ایک تاجر ہوں، میں اپنا سامان لے کر اس شہر میں آیا ہوں، مجھ پر ایک بہت بڑی مصیبت ٹوٹ پڑی ہے، میرا وفادار ساتھی مر گیا ہے، اب مجھے ایک ملازم کی ضرورت ہے، تم بھی اللہ کے گھر میں ہو، میں بھی اللہ کے گھر میں ہوں، اگر تم میرے ساتھ کام کرو تو میں وعدہ کرتا ہوں میں تمہیں تمہارا حق پورا دوں گا، تم بھی وعدہ کرو کہ وفاداری سے کام کرو گے۔ موچی نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ اس شخص نے موچی کو کچھ رقم دی، موچی نے اس سے کھانا خریدا اور گھر لے گیا، سب کے ساتھ مل کر کھانا کھایا۔ پھر موچی نے تاجر کے ساتھ مل کر کام کرنا شروع کر دیا۔ تھوڑی مدد میں اس کے پاس اتنے پیسے جمع ہو گئے۔ جب سوداگر اپنے وطن واپس جانے لگا تو موچی نے خود تجارت شروع کر دی۔ اللہ تعالیٰ نے اسے اتنی برکت دی کہ کچھ ہی عرصے میں وہ موچی شہر کا امیر ترین آدمی بن گیا۔ اس نے ایک عالیشان گھر بنوایا اور وہ آیات جو ہر وقت پڑھا کرتا تھا ایک پتھر پر لکھوا کر اپنے گھر کی دیوار پر لکھوا دیا۔ اس کے ہاں کئی نوکر کام کرتے تھے، باورچی خانے میں بہت سارا کھانا لگتا تھا۔ کوئی غریب آدمی آتا تو موچی اس سے عزت سے بٹھاتا، کھانا کھلاتا اور اس کی مدد کرتا۔ برگد کے درختوں پر جو چڑیاں رہتی تھیں وہ انہیں بھی نہیں بھولا تھا، وہ ہر روز انہیں ڈھیر سارا دانہ ڈال کر آتا۔ ایک دن سردی کا موسم تھا، بارش ہو رہی تھی، تبھی دروازے پر دستک ہوئی۔ نوکر نے دروازہ کھولا تو ایک آدمی پھٹے پرانے کپڑوں میں کانپ رہا تھا۔ نوکر اسے اندر لے آیا اور اسے کپڑے لا کر دیے اور باورچی خانے میں لے آ کر کھانا کھلایا۔ اس آدمی کی حالت دیکھ کر نوکر زور زور سے رونے لگا۔ اتفاق سے موچی اس وقت جاگ رہا تھا۔ اس نے نوکر کو روتا دیکھ کر اس سے پوچھا کیا بات ہے؟ اس نے کہا کہ حضور، آپ نے جو آیات لکھی ہے اس کا مطلب مجھے آج سمجھ میں آیا ہے۔ ابھی جو فقیر آیا ہے چند سال پہلے یہ بہت بڑا امیر آدمی تھا، اس کا بڑا مکان تھا، اس کے پاس بہت سی دولت تھی، مگر یہ شخص ہر کسی کو حقیر جان کر اسے ذلیل کرتا تھا، کسی کو صدقہ خیرات نہیں کیا کرتا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے خود اس کو فقیر بنا کر یہاں بھیجا ہے۔ آج اسے برے حال میں دیکھ کر مجھے رونا آ گیا۔ واقعی اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے، عزت اور ذلت اسی کے ہاتھ میں ہے۔ موچی دوسرے کمرے میں گیا تو اس نے دیکھا کہ وہ وہی پڑوسی بیٹھا ہے جس نے اسے دھکے مار کر باہر نکالا تھا۔ موچی نے اسے سلام کیا اور کہا آپ کا وہی پڑوسی ہوں جس موچی کو آپ نے دھکے مار کر نکالا تھا۔ کئی دن کے فاقے نے مجھے آپ کے در پر بھیجا تھا، مجبور کر دیا تھا، لیکن آپ نے میری بات نہیں سنی اور مجھے دھکے مار کر نوکروں سے نکال دیا۔ پڑوسی نے موچی کو پھر پہچان لیا اور روتے ہوئے کہنے لگا اللہ تعالیٰ نے مجھے سزا دی ہے، میرا سارا کاروبار تباہ ہو گیا، میری بیوی مر گئی اور بچے آوارہ ہو گئے، میں خود بیمار ہو گیا، گھر بھی بک گیا، سر چھپانے کو کوئی جگہ نہیں ہے، نہ ہی کوئی آسرا ہے۔ سچ کہتے ہیں جو بھی دولت پر غرور کرتا ہے اس کا انجام برا ہوتا ہے۔ واقعی اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے عزت دیتا ہے اور جسے چاہتا ہے ذلت دیتا ہے، وہی ہر چیز پر قادر ہے۔ موچی نے کہا ہاں
ہر چیز اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے، اللہ کی ذات کے علاوہ کسی پر بھی بھروسہ نہیں کرنا چاہیے۔ ارے بھائی، پیسہ کیا ہے؟ یہ تو آنے جانے والی چیز ہے، اس چیز پر کسی کو غرور نہیں کرنا چاہیے۔ اب تمہیں سزا مل چکی ہے، اب تم سچے دل سے اللہ تعالیٰ سے توبہ کرو۔ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو بڑا مہربان ہے، وہ تمہیں معاف کر دے گا۔ میں تمہیں کچھ رقم دیتا ہوں، تم اس سے تجارت کرو، اللہ تعالیٰ تمہاری مدد کرے گا۔ بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ تو میرے پیارے دوستو، ہم امید کرتے ہیں آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب پر اپنی رحمت اور مہربانیوں کی بارش برساتا رہے، آمین ثم آمین۔ دوستو، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، کیونکہ اچھی بات دوسروں تک پہنچانا صدقہ جاریہ ہے۔ جزاک اللہ۔